याद रखें, आपने अपने मुंह से कभी नहीं कहना मुझे टेंशन, डिप्रेशन, एंजाइटी या नफसियाती मर्ज हो गया, लेबल लग जाएगा। मुंह से कभी नहीं कहना, नेवर से इट विद योर वर्ड। असल में मसला क्या, परेशान है किससे? अपने काम से, पढ़ाई से, रिलेशनशिप से, मुस्तकबिल में क्या होगा, माजी में ये क्या कुछ हो गया, आप परेशान हैं। उस परेशानी को आप यहां सवार कर लेते, ऊपर ले जाते हैं। ऊपर नहीं लेके जाना, जितना आप ऊपर वाले को भरेंगे आप परेशान तरीन होते जाएंगे, सर भारी होगा, सामने धुंध छा जाएगी, मुस्तकबिल तारीक हो जाएगा, अंधेरा ही अंधेरा हो जाएगा। या नहीं लाना, ड्रॉप इट इन योर बॉडी, इधर गिराओ। आप एक जिस्म है, जिस्म के अंदर रूह है, छोड़ो। आप एक रूह है जिसके ऊपर जिस्म चढ़ा हुआ है। उस अब जिस्म को नहीं छेड़ना आपने। जिस्म के लिए खाना खा रहे हो, जिस्म के लिए मेकअप कर रहे हो, जिस्म के लिए एक्सरसाइज कर रहे हो, तो आप तो रूह हैं, रूह के लिए कुछ किया ही नहीं है। रूह को तो खाने में मजा आता ही नहीं है, रूह को तो भूखे रहने में, रोजे में मजा आता है। आप हंस रहे हैं क्योंकि जिस्म को हंसी में मजा आता है, रूह को तो हंसी में मजा आता है नहीं, रूह को तो अल्लाह की बारगाह में रोने में मजा आता है। याद रखें, जीत दरवाजे पे आके दस्तक नहीं देती, जीत को ढूंढना पड़ता है। हज़रत उमर ने फरमाया, अगर सारी दुनिया को यह कह दिया जाए कि तुम जन्नत में जाओगे और एक बंदा दोजख में जाओगा, तो मैं समझता हूं मैं वो। और अगर कहा जाए सारी दुनिया दोजख में जाएगी, एक बंदा जन्नत में जाएगा, तो मैं समझता हूं मैं भी वो। उम्मीद और खौफ, both the things go side by side। आप जानते हैं, एक लफ्ज है ये जो कि रिलेशन के अंदर बहुत ज्यादा अहम है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, एंड दिस इज द मास्टर की। और आप हैरान होंगे कि इस एक लफ्ज की वजह से जंगें हो रही हैं, घर के अंदर भी, बॉर्डर पर भी। अपनी सेहत का ख्याल कर लो, बड़ी गाड़ी आ जाएगी, बड़ा बंगला भी आ जाएगा, और बार बार मोबाइल फोन भी नया ले लोगे। अगर कोई चीज नई नहीं आएगी तो ये बॉडी ये नई नहीं आती। समझते औरत कमजोर होती है। उम्मे अमारा को याद करो, दो जवान बेटे ओहद में लेकर आई हैं, पहले पट्टियां कर रही थी जख्मियों की, और जब देखा कि मामला बहुत ऊपर चला गया है, खंजर पकड़ के मैदान में आ गई। एक काफर ने नबी पाक पे हमला किया, मारा, आगे आ गई, उनके इधर लग गया, और उनके बेटे को किसी काफर ने जख्मी किया, आपने आगे बढ़ के उस काफर की टांग काट दी। वो घसीटता हुआ आगे चला, नबी पाक मुस्कुरा उठे और फरमाया, मारा, तू अल्लाह का शुक्र अदा कर, अल्लाह ने तुझे कितनी ताकत और कुव्वत दी है। सवाल यह है कि जिंदगी में नए मौके और अपॉर्चुनिटीज को किस तरह तलाश किया जा सकता है। अब यहाँ पर एक मैं मिसाल आपको दूंगा जो कि इस वक्त काम चल रहा है, थोड़ी से रिलेटेड है, लेकिन हम उस मिसाल से कुछ पॉजिटिव, कुछ कंस्ट्रक्टिव निकालेंगे। इस वक्त दुनिया में फुटबॉल बहुत मशहूर हुआ है, सोशल मीडिया पर, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर, अखबारों में फुटबॉल के चर्चे हैं, क्योंकि वर्ल्ड कप फुटबॉल का हो रहा है। फुटबॉल कैसे खेला जाता है, फुटबॉल में क्या है, वो तो मैं आपको नहीं समझाऊंगा, लेकिन फुटबॉल की गेम से एक सबक हमें मिलता है, और वो क्या सबक है, मैं भाई के सवाल से उसको रिलेट करूंगा। आपको इस बात का अंदाजा है कि फुटबॉल की 90 मिनट की गेम होती है, और इस 90 मिनट की गेम में एक प्लेयर के पास फुटबॉल 1 या 2 मिनट के लिए सिर्फ आता है। वो पूरी गेम में आगे पीछे हो रहा होता है, लेकिन उसके पास फुटबॉल सिर्फ 1 या 2 मिनट के लिए आता है टोटल। और बहुत मशहूर प्लेयर्स जैसे मेसी है, रोनाल्डो है, इनके पास भी 2-3 मिनट से ज्यादा नहीं आता। पूरी गेम है और उसमें सिर्फ 2 मिनट के लिए बॉल पास आ रहा है। तो पहला सबक क्या है कि आपकी पूरी जिंदगी के अंदर आपके पास भी बॉल पूरी जिंदगी नहीं रहेगा, बल्कि अच्छे मौके, अपॉर्चुनिटीज, जो दरवाजे खुलते हैं कभी कभार, वो भी कुछ देर के लिए आएगी बस, और आपने उस देर को इस्तेमाल करना। जिस तरह फुटबॉलर 2 मिनट के लिए बॉल उसके पास आया, और उस 2 मिनट में उसके कैरियर का फैसला हो जाना है कि उसने 2 मिनट कैसे इस्तेमाल किए। तो आपकी सारी जिंदगी के अंदर जब कोई नई अपॉर्चुनिटी आपको मिलेगी, जब कोई नया मौका आपके पास आएगा, आपने उस मौके को किस तरह इस्तेमाल किया, आपकी जिंदगी का तयन वो कर देगी। और आपका क्या ख्याल है कि वो फुटबॉलर 90 मिनट उसके पास बॉल नहीं आ रहा, तो वो कुछ नहीं कर रहा। क्यों नहीं कर रहा? वो मूव कर रहा है, वो पोजीशन बना रहा है, वो गैप्स ढूंढ रहा है, वो हरकत कर रहा है, वो देख रहा है क्या मैं करूं, दूसरे को डिफेंड करूं, अगले को रास्ता दूं। इसी तरह आपने भी जिंदगी के अंदर जब बॉल आपके पास नहीं आ रहा, जब अपॉर्चुनिटी नहीं आ रही, तो आपने भी फारिग नहीं बैठना, आपने पोजीशन बनानी है, आपने भी मूवमेंट जारी रखनी है। और फिर फुटबॉल के अंदर वो चीज होती है टच। जब वो टच करता है, अपने पाँव से बॉल को टच करता है, तो वो टच हर दफा गोल के लिए नहीं होता, वो टच कभी कभार प्रेशर डालने के लिए होता है, वो टच कभी कभार दूसरे को पास देने के लिए होता है, वो टच कभी कभार आगे बढ़ जाने के लिए होता है। तो आप भी जब टच करेंगे तो वो टच जरूरी नहीं लग जाए, गोल के अंदर चला जाए, जरूरी नहीं है। यू हैव टू टच इट, बस आपने हिलना है, आपने किसी का साथ दे देना है, आगे पहुंचा देना है गोल को। याद रखें, जीत दरवाजे पे आके दस्तक नहीं देती, जीत को ढूंढना पड़ता है। जीत कभी भी एकदम आके नहीं मिलती, बल्कि हमेशा किराए पर मिलती है।
اور کرایہ روز دینا پڑتا ہے محنت کی صورت میں. اور جب بھی آپ کے پاس کوئی اپرچونٹی آئے, کوئی موقع آئے, ضائع نہ کریں. دنیا میں آبادی بہت زیادہ ہو گئی ہے, کوئی اور اس موقع کو پکڑ لے گا, آپ ہاتھ ملتے رہ جائیں گے. پھر 5 سال بعد آپ یہی کہہ رہے ہوں گے کاش وہ کر لیتا, آیا تھا بس یار میں سویا رہ گیا. ڈونٹ مس دی اپرچونٹی. اور یاد رکھیں یہ دنیا نوازتی ہے. بس اس دنیا کے اندر آپ نے اس طرح رہنا جیسے آپ کو پتہ ہے میں کہاں جا رہا ہوں, میرا مقصد کیا ہے. جب دنیا دیکھے گی نا کہ آپ کو پتہ ہے کہ میری لائن کیا ہے اور میرا مقصد کیا ہے, دنیا کے خزانے آپ کے لیے کھل جائیں گے, چیزیں ان لاک ہو جائیں گی, پاسورڈ لگ جائیں گے, پروگرام شروع ہو جائیں گے. سو جسٹ بی پریپیئرڈ. کچھ لوگ ہوتے ہیں مجھ سے کہتے ہیں ہاں کہ ہم نے کتاب پڑھنی, کیا کریں. میں نے کہا آج تک پڑھی ہے. کہتے ہیں ہاں کتاب اٹھاتے ہیں الٹی آنے لگ جاتی, سر میں چکر آنے لگ جاتے ہیں. کتاب کی عادت نا بچپن سے ڈلتی ہے, بڑے ہو کے بھی ڈل سکتی ہے. اہمیت پتہ چلے کتاب میں کیا ہے, میرے لیے کیا ہے. تو بک ریڈنگ دس از اے سیپریٹ ڈسکشن, ویری بگ. بھائی نے پوچھا کون سی کتاب کا مطالعہ کریں, تو میں سب سے پہلے آپ کو کہوں گا کہ سب سے پہلے مجھے, آپ کو, ہم سب کو قرآن مجید کا مطالعہ کرنا چاہیے. کتابوں میں قرآن کی اہمیت دیگر کتابوں پر ایسی ہے جیسی مخلوق پہ اللہ کی اہمیت ہے. کوئی کمپیریزن ہے؟ نو. Allah is the creator, we are the creation. Allah is Allah, we are the people. So Allah is great, so Quran is great. Allah is the greatest, Quran is the greatest. اور دیکھیں تو صحیح قرآن مجید کی تھیم کیا ہے. کئی زندگیاں گزر جائیں گی, قرآن پر بیان مکمل نہیں ہو سکتا. بٹ آئی جسٹ وانٹ ٹو ٹیل یو دا امپورٹنس آف دیٹ بک, کہ بحیثیت ایک بک کے اس میں امپورٹنس کیا ہے. آپ کسی غیر مسلم کو بتانا چاہیں تو آپ اس کو بتائیں کہ دیکھو کتاب کا آغاز ہوتا ہے تو قرآن پاک کا آغاز کس سے ہو رہا ہے. پہلا جملہ کیا ہے؟ حضرت آدم پہلے انسان ہے جو کہ دنیا میں آئے, وہ شروع وہاں سے ہو رہی ہے. تو کتاب کا شروع حضرت آدم علیہ السلام سے نہیں ہو رہا. کتاب کے شروع میں نماز کا حکم بھی نہیں ہے. کتاب کے شروع میں کوئی اور بات ڈسکس نہیں کی جا رہی. کتاب کے شروع میں کسی حکم کا, حلال حرام کا ذکر بھی نہیں ہے. بلکہ کتاب کے شروع میں کیا ہے؟ الحمدللہ رب العالمین. تمام خوبیاں اللہ کے لیے جو مالک ہے 2 جہانوں کا. کیوں؟ اس لیے کہ تم شروع میں کہہ رہے ہو کہ مجھے گائیڈنس چاہیے, مجھے رہنمائی چاہیے. جب تک دل میں شکر نہیں ہوگا تمہیں رہنمائی نہیں مل سکتی. تو پہلی لائن میں تمہیں کہا جا رہا ہے شکر مانو. مانو شکر. یہ تمہارے پاس جو بھی نعمت ہے, دولت ہے, شہرت ہے, عزت ہے, اس کے اندر سے میں نکال دو تاکہ وہ خالص ہو جائے. اور اب تم جب شکر کرو گے اب تمہاری گائیڈنس شروع. اور دوسری لائن کیا ہے؟ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم. اب تعارف ہو رہا ہے کتاب کس کی ہے. کتاب کس کی ہے؟ رحمان کی اور رحیم کی. انفائنٹلی بینیولنٹ. نہ یہاں پہ سزا کا ذکر ہوا ہے, نہ یہاں پہ جہنم کا ذکر ہوا ہے, نہ یہاں پہ کسی قانون کا, لا کا, اصول و ضوابط کا ذکر ہوا ہے. بلکہ کہہ دیا گیا ہے یاد رکھ لو تمہارا رب بہت ہی زیادہ رحم کرنے والا ہے, وہ کریم ہے. اور کریم جب غالب آتا ہے کرم ہی کرتا ہے. تو ریممبر ہی از دا انفینٹلی بینیولنٹ. تعارف پتہ چل گیا کون ہے یہ. کتاب کس کی ہے؟ وہ جو کہ سب میں سب سے زیادہ رحم کرنے والا اور مالک ہے. پھر تیسری آیت کیا ہے؟ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین, the master of the day of judgment. سن لو اے بندو, تم جب اڑو گے تمہارے 2 پر ہوں گے, ایک پر امید کا ہونا چاہیے, ایک پر خوف کا ہونا چاہیے. حضرت عمر نے فرمایا اگر ساری دنیا کو یہ کہہ دیا جائے کہ تم جنت میں جاؤ گے اور ایک بندہ دوزخ میں جاؤ گا تو میں سمجھتا ہوں میں وہ. اور اگر کہا جائے ساری دنیا دوزخ میں جائے گی, ایک بندہ جنت میں جائے گا تو میں سمجھتا ہوں میں بھی وہ. امید اور خوف, both the things go side by side. اور اگلی لائن کیا ہے؟ اگلی لائن کیا ہے؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم. This is the most important line in this. سب سے اہم ترین بات یہ کی جا رہی ہے اہدنا الصراط المستقیم. آپ کو پتا آپ کی زندگی میں سب سے اہم ترین لفظ, ایک انسان کی زندگی کا سب سے اہم ترین لفظ کیا ہے؟ دا پنچنگ لائن. کاؤنسلنگ, ٹریننگ, ٹیچنگ. اب جو کچھ بھی ہیں آپ سیکھے جا سکتے ہیں. یو آر ٹیچیبل. آپ کاروبار کرتے ہیں اپنے کاروبار کے بارے میں سیکھیں. آپ اسٹوڈنٹ ہیں مزید سیکھیں. آپ بہت پڑھ چکے ہیں اور پڑھیں. اور سب سے بہترین دعا یہ ہے کہ اے اللہ مجھے سیدھا راستہ دکھا. This is the counsel. اور جب آپ نے یہ کہا گائیڈ می, مجھے ٹریننگ چاہیے, فوراً ہی دوسری آیت کے شروع میں اس کا جواب آ گیا الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ. تم نے مجھ سے سورہ فاتحہ میں یہ مانگا کہ مجھے گائیڈ کرو, میری رہنمائی کرو, تو سن لو یہ وہ کتاب ہے جس میں شک کا بھی شبہ نہیں ہے. یہ ساری کتاب گائیڈنس ہے.
آج تم جتنی بھی کتابیں پڑھتے ہو، تم انجینئر ہو، اس وقت یو ٹی لاہور میں NED کے اندر 7 ڈپارٹمنٹ صرف CS کے ہیں، تقریباً 30 ڈپارٹمنٹس انجینئرنگ کے آ چکے ہیں، الیکٹریکل انجینئرنگ ہے، میکینیکل انجینئرنگ ہے، اربن ٹرانسپورٹ ہے، سول انجینئرنگ ہے، میکاٹرونکس ہے، پیٹرو کیمیکل ہے، اتنے ڈپارٹمنٹس انجینئرنگ کے، اور ان کی کتنی کتابیں ہوں گی؟ ہزاروں لاکھوں. میڈیکل سائنس میں آپ آئیں، آفتالمولوجی آنکھ کی سائنس ہے، ENT ناک کان گلا ہے، اور نیورولوجی دماغ کی سائنس ہے، آرتھوپیڈک یہ ہڈیوں کی سائنس ہے، ریمیٹولوجی پٹھوں کی سائنس ہے، گیسٹرنٹرولوجی پیٹ کی سائنس ہے، نیفرولوجی گردے کی ہے، یورولوجی مثانے کی ہے، ڈرمٹولوجی سکن کی ہے، بایو کیمسٹری ہے، انیٹمی ہے. اتنی زیادہ برانچز ہیں. لٹریچر میں چلے جاؤ، تھامس ہارڈی ہے، شیکسپیئر ہے، کتنے کتنے لوگ آپ کو اردو ادب میں، انگریزی ادب میں مل جائیں گے. لاکھوں کروڑوں کتابیں ہیں، اور ان کروڑوں کتابوں میں ہر کتاب کے اندر مصنف یہ لکھتا ہے کہ میری کتاب میں غلطی کی گنجائش ہے، اگر تمہیں غلطی مل جائے مجھے بتا دینا، میں ٹھیک کر دوں گا، کیونکہ میں انسان ہوں اور یہ کتاب انسان نے لکھی ہے. میری کتاب میں غلطی کی گنجائش ہے، بتا دو میں ٹھیک کر دوں گا. اور آؤ، قرآن بھی ایک کتاب ہے، 1 2 3 نہیں ہے. نمازوں مسجدوں کے اندر کتنے نسخے پڑھے ہیں، جامعات میں، ہر مسلمان کے گھر میں ایٹ لیسٹ 1 تو ہوگا، اور 2 ارب مسلمان ہیں. اس کتاب کو کھولتے اس میں کیا لکھا ہے؟ کھولا، پہلی لائن میں نے آپ کو سنائی، ذالک الکتاب لا ریب فیہ. تم شک کی بات کرتے ہو، اس میں تو شک کا شبہ تک نہیں ہے. تو قرآن پاک کو عربی میں پڑھنا ضروری ہے، لیکن آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں، ہماری یوتھ ٹاکس کے اندر آپ اردو میں ضرور پڑھیں، سندھی میں پڑھیں، عربی کے ساتھ ساتھ، تاکہ آپ کا نالج بڑھ سکے. تو بکس کے اندر میں نے تو قرآن مجید کا آپ کو بتایا. قرآن مجید کے علاوہ بہت سی کتابیں ہیں، جس طرح میرے جو مطالعے میں سیرت کی کتاب رہتی ہے وہ سیرت مصطفیٰ ہے. ایک ویب سائٹ ہے aboutmuhammad.net. دس از ویری امپورٹنٹ، بہت ہی زبردست ویب سائٹ ہے. اس کے اوپر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے بہت کچھ لکھا ہوتا ہے. اور یہ جو ہارڈ کاپی کتاب ہوتی ہے، جو صفحے والی کتاب ہوتی ہے، آپ اس کو ایسے پڑھتے ہیں، ایسے پڑھتے ہیں نا، تو اس میں ایک سائیکالوجیکل امپیکٹ ہوتا ہے. ابھی یہ سارے صفحے وہ ہیں جو میں نے نہیں پڑھے ہوئے، ٹھیک ہے، لیکن اب یہ جو موٹا تھا یہ پتلا ہوتا جا رہا ہے، یہ موٹا ہوتا جا رہا ہے. یہ والے وہ ہیں جو میں نے پڑھ لی ہیں، یہ وہ جو میں نے نہیں پڑھے. تو مجھے حوصلہ مل رہا ہے نا کہ یہ موٹا ہوتا جا رہا ہے، یہ پتلا ہوتا جا رہا ہے. ہاتھ لگتا ہے صفحے کو، زیادہ اچھا لگتا ہے. اور جب یہ ہے تو اس پہ میسج نہیں آتا واٹس ایپ کا، اس پہ فیس بک بھی نہیں ہے، تو پڑھتا جاؤں گا، ڈسٹرب بھی نہیں ہوں گا. اور کبھی کبھار جو بالکل نئی کتاب ہوتی ہے، بالکل نئی، اس سے خاص خوشی بھی آ رہی ہوتی ہے، کتنی اچھی لگتی ہے. بہرحال اگر کوئی پڑھ رہا ہے اس کے اوپر موبائل پر، میں غلط نہیں کہہ رہا اس کو، میں نہیں پڑھتا موبائل پر، مجھے یہ اچھا لگتا ہے کہ ہارڈ کاپی رہے. کوئی اہم ریلیشن شپ ٹپ آپ کو بتانی ہے، تعلق داری کی کوئی ریلیشن شپ ٹپ کیا ہونی چاہیے. بڑی پیاری ریلیشن شپ ٹپ لے کر آیا ہوں میں، غور سے سنیے گا. آپ شوہر ہیں، میاں بیوی کے درمیان بھی ریلیشن ہوتا ہے. دوست ہیں آپ، جس طرح جنزی کے لڑکے بیٹھے ہوئے آپس میں دوست ہیں، یہ بھی ریلیشن ہوتا ہے. حتیٰ کہ باپ اور بیٹے میں بھی ریلیشن ہے، محلے داروں میں بھی ریلیشن ہوتا ہے. اور سب سے بڑھ کر آپ میں سے کاروباری افراد بہت ہے، تو کاروباری افراد میں بھی ریلیشن ہوتا ہے. آپ جانتے ہیں ایک لفظ ہے یہ جو کہ ریلیشن کے اندر بہت زیادہ اہم ہے، موسٹ امپورٹنٹ، اینڈ دس از دا ماسٹر کی. اور آپ حیران ہوں گے کہ اس ایک لفظ کی وجہ سے جنگیں ہو رہی ہیں، گھر کے اندر بھی، بارڈر پر بھی. اور لفظ کیا ہے؟ وہ لفظ ہے مزاج، ٹیمپرامنٹ. ان کا مزاج کیسا ہے، میرا مزاج کیا ہے، آپ کا مزاج کیسا ہے، کیا ٹیمپرامنٹ ہے. یہ مزاج جو ہے نا، یہ انویزیبل ردم ہے. بیک گراؤنڈ میوزک ہوتا ہے نا، اور یہ بیک گراؤنڈ جس طرح سے یہ ہے، یہ بیک گراؤنڈ پہ چل رہا ہوتا ہے. آپ کی ہر محبت، ہر فیلنگ، ہر تھاٹ کے پیچھے یہ بیک گراؤنڈ چیز چل رہی ہے. مزاج کیا ہے؟ لے لو میری لائن. ایک شوہر اپنی بیوی کی غلطیوں سے نہیں لڑ رہا، وہ اپنی بیوی کے مزاج پہ لڑ رہا ہے. بیوی اس سے پیار کرتی ہے لیکن اس کا انداز مختلف ہے. محبت ہے لیکن مزاج کا پرابلم آ رہا ہے. مزاج سمجھنے کی کوشش کیوں نہیں کی گئی؟ وہ الگ ایک انسان ہے، انسان بڑا کمپلیکیٹڈ ہے. آپ کو اس بات کا پتہ ہے؟ جب آپ کے سامنے کوئی بندہ آتا ہے، اتنی مشکل سی چیز ہے وہ، ایک اس کے اپنے خواب ہیں. بچپن میں اس کو کیا ہوا، وہ بھی نوکری نہیں اس کو مل رہی، بے روزگار ہے، تنگ ہے، گھر میں کیا چل رہا ہے، وہ ایک پورا سسٹم ہے، وہ بندہ نہیں ہے. اور اس بندے کا مزاج کیا ہے آپ کو کیا پتا؟ تو لڑائی کی وجہ مزاج کا مختلف ہونا ہے. ایک بندہ ہے، بڑا بولتا ہے، کنیکشن پیدا کرتا ہے، معاف کر دیتا ہے، اس کی خواہش ہے وہ سوسائٹی میں اچھا رہے. ایک بندہ چپ رہتا ہے، وہ آبزرو کرتا ہے، بس معاف نہیں کرتا. ایک بندہ بڑا غصے والا ہے، ایک دھیما ہے. ایک لیڈر ہے، وہ ہر جگہ جاتا ہے، لیڈ کرتا ہے. ایک فالوور ہے، وہ لیڈر بن ہی نہیں سکتا، ہمیشہ پیچھے ہی چلے گا. وہ وی آل آر ڈفرنٹ، ہمارا سب مختلف ہے، ہمارا مزاج مختلف ہے. اور یہ چیز اگر سیکھنی ہے تو میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ اس چیز کو اگر سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مقدسہ کو پڑھیں. حضور نے جب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کلام فرمایا، انداز مختلف تھا. حضور نے جب سیدنا عمر فاروق اعظم سے کلام فرمایا، انداز مختلف تھا.
हुजूर ने जब हज़रत अली से कलाम फरमाया अंदाज मुख्तलिफ था, मैसेज एक ही है लेकिन अंदाज मुख्तलिफ है क्योंकि पर्सनैलिटी मुख्तलिफ है। तो अल्लाह की मार्फत हासिल करना जरूरी है ना, अल्लाह की खूबियों से। इसी तरह बंदों के बारे में भी मार्फत हासिल करना जरूरी है। अब यकीन करें, आज जाके मैं आपको टास्क दे रहा हूँ, शौहर अपनी बीवी के मिजाज को समझे कि इसका मिजाज क्या है, और आप अपने दोस्त के सारी लड़ाइयाँ खत्म हो जाएंगी। ये है क्या, आप चाह रहे हैं वो बोले, वो बोल नहीं सकती, वो इंट्रोवर्ट है, उसकी मिजाज में बोलना है ही नहीं। और अब आप कहें जो मेरे ये मिजाज की नहीं है, मेरा मिजाज नहीं मिलता तो मैं कुछ और। ओ भाई, किसी दो बंदों का मिजाज नहीं मिलता, वो जिस नए के पास जाओगे उसका भी आपसे नहीं मिलेगा, फिर क्या करोगे? तो एडजस्ट करो, डिस्टर्ब ना करो, एडजस्ट करो, डिस्टर्ब ना करो, एडजस्ट करो, और वो भी एडजस्ट करे तो मोहब्बत है, मिजाज का मसला बन जाता है। तो ये चीज जो है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि हम मिजाज को समझें और इस अंदाज से आगे बढ़े। हल क्या है नशे का? दिस इज वन ऑफ द बिगेस्ट मेनेस। नशे में ना एक चीज है, गौर से सुनिएगा, डर। क्या है? डर। ये जो डर होता है ना, डर, ये बड़ा जरूरी है। ओए मेरे अम्मी अब्बू को पता चल गया तो क्या होगा, मैं नशा नहीं करूंगा। डर। मेरे उस्ताद को पता चल गया, मुझे यूनिवर्सिटी से निकाल देगा। डर। वो जो सिगरेट की डब्बी पे वो कैंसर का बना होता है कि जो सिगरेट पिएगा वो ऐसा ऐसा हो जाएगा। डर। और फिर जो पढ़ता लिखता है बच्चा, उसको डर ये है कि यार मैंने सुना है कि जो नशा करता है, नशा करने के बाद उसका ज़हन इतना काम नहीं करता। डर। डर होता है कि इंसान को डर, ये डर बड़ा जरूरी है, ये फियर बड़ा जरूरी है। अब होता क्या है कि वो दोस्त आके बता रहा है सिगरेट पी ले, नशा कर ले, ये कर ले, वो कर ले, शुरू शुरू में तो डर होता है, लेकिन वो फिर जब कहता रहता है तो वो डर उतर जाता है फिर, और वो आहिस्ता आहिस्ता इस दलदल में फंस जाता है। 12 से 18 साल की उम्र है इस वक्त WHO के मुताबिक पूरे बड़े सगीर में, इस उम्र में सबसे ज्यादा नशा इंसान करता है, और छोटे से शुरू होता है, बड़े की तरफ इंसान जाता नहीं है। और जो मैंने बहुत ज्यादा इस पर रिसर्च की है, सबसे बड़ी चीज दुनिया में मिस्र, कनाडा, अमेरिका, यहाँ की यूनिवर्सिटीज में सबसे ज्यादा नशे है। 51% यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट नशा करते हैं। पाकिस्तान में इतने नहीं है, 2 या 3% होंगे। वजह इजी एक्सेसिबिलिटी, नशा आसानी से मिलता है या मुश्किल से मिलता है। जहां ये काम है ना, वहां नशा ज्यादा है। यहाँ पे चौके पाकिस्तान में नशा उगाना, नशा पकाना, नशे को ट्रांसपोर्ट करना, नशे को बेचना, ये सब चौके मना है और जुर्म है। तो इस तरह उस तरह फैलता नहीं है ये। अब नशा होता क्या है, बड़ी प्यारी मिसाल है, गौर से सुनना। इन्होंने क्या किया, एक पिंजरे में ना एक चूहा रखा और उस चूहे को 2 बोतलें दी। एक बोतल में पानी था और दूसरी बोतल में भी पानी था, लेकिन उसमें हेरोइन थी। चूहा पिंजरे में था, उसने हमेशा नशे वाला पानी पिया, हेरोइन वाला। फिर वहां डॉक्टर अलेक्जेंडर आया 1970 में, ये बहुत बड़ा डॉक्टर था। उसने कहा ये क्या है, वी आर गोइंग टू मेक इट रैट पार्क। हम इस पूरे पिंजरे को एक चूहे का पार्क बनाने लगे हैं। उसमें उसने नदियां बनाई, झूले बनाए, टनल्स बनाए, चूहे को बड़ी प्यारी बॉल्स दी और मजीद चूहे फ्रेंड्स उसमें छोड़ दिए। अब जब ये किया उसने, तो अब दोनों बोतलें रखी, नशे वाली और पानी वाली। चूहे ने नशे वाली बोतल को देखा तक नहीं, उसने पानी पिया। सो एडिक्शन, ये नशा, एडिक्शन इज नॉट अबाउट द केमिकल हुक। नशा वो केमिकल नहीं है, नशा इज अबाउट दैट केज। नशा दर हकीकत वो पिंजरा है, नशा वो पिंजरा है जिसमें आप बंद है। एडिक्शन इज एक्चुअली बॉन्डिंग। इंसान अडेप्ट करता है। एक बंदे के बहुत से अच्छे दोस्त हैं, उसको निगलेक्ट नहीं किया गया, उसको आसाइशें मिल रही हैं, वो अच्छी जिंदगी गुजार रहा है, वो हंसता है, बोलता है, खेलता है, पढ़ता है, मिशन है उसकी जिंदगी में, वो क्यों नशा करेगा? लेकिन एक बंदा बचपन से परेशान है, घर में आंख खोली तो घर में आग लगी हुई थी, मियाँ बीवी को बोल रहा है, बीवी माँ को बोल रही है, इधर लड़ाइयां हो रही हैं, उसको सही मिला नहीं प्यार, पढ़ाई नहीं उसने की, सारी जिंदगी जंगें देखी उसने। ये उसको सोचना चाहिए था कि अगर आप ऐसे घर में पैदा हो गए हैं जहां आग लगी हुई है, तो पूरी दुनिया में नहीं आग लगी हुई। लेकिन वो परेशान हो गया और वो हुक हो गया नशे के। तो नौजवानों याद रखना, इट ऑल स्टार्ट्स विद स्मॉल। छोटे से काम शुरू होता है। आपने छोटे को ही अपनी जिंदगी में आने नहीं देना, जिंदगी बर्बाद हो जाती है, कुछ नहीं कर पाओगे। ये जितने ख्वाब हैं, जॉब वगैरह, कुछ नहीं कर पाओगे, रुड़ जाओगे, बोझ बन जाओगे, बोझ। और इलाज इसका मेरे सामने लिखा हुआ है, इतना मुश्किल है। एक बंदा तो इलाज ही नहीं कर सकता इसका, पता है? डॉक्टर इलाज नहीं कर सकता इसका। डॉक्टर, दोस्त, माँ बाप, ये तीनों मिलते हैं, फिर उसका इलाज शुरू होता है। बिजली के झटके तक दिए जाते हैं और नहीं निकलता, हड्डियों में घुस जाता है। तो ऐसा दोस्त जो आपको नशे की तरकीब दिलाता है, ना करे, ये काम बिल्कुल नहीं करे। ये देखें मेरे पास एक खाली सफ़ा नजर आ रहा है आपको, नजर आ रहा है? मैं एक सिफर इस पर डालता हूँ, इसकी कोई हैसियत है? इसकी कोई हैसियत है? एक और सिफर डालता हूँ, इसकी कोई हैसियत है? दोनों सिफर, 2 सिफर, कोई हैसियत? नो। एक और सिफर डालता हूँ, इसकी कोई हैसियत है? नो। 3 सिफर हो गए, लेकिन कोई हैसियत नहीं है। चलो इस सिफर को मनी कर लो, पैसा है ये, ठीक है, इसको कैरियर कर लो,
ٹھیک ہے, اس کو ریلیشن شپ کر لو, لیکن ان تینوں کی حیثیت یہ زیرو ہے. اب یہاں پہ ایک ڈال دو, اب حیثیت بن گئی, کیا بن گیا یہ ہزار. یہ ایک پتہ کیا ہے, یہ ہیلتھ ہے, یہ صحت ہے, یہ ایک صحت ہے, یہ 7 ہوگی تو پیسے کا فائدہ بھی ہوگا, کیریئر کا فائدہ بھی ہوگا, ریلیشن شپ کا فائدہ بھی ہوگا. ایک نہیں ہوگی تو کچھ نہیں ہوگا. آپ میں سے پروفیشنل کتنے ہیں, پروفیشنل کام کرتے ہیں, جاب کرتے ہیں, آئی ٹی میں ہیں, فائنانس میں ہیں, کوئی کام کرتے ہیں, ٹریڈرز ہیں, تاجر ہیں, ہاتھ نیچے کر لیں. آپ یہ سن کے حیران ہوں گے, میرے پاس اسٹیٹسٹکس موجود ہے کہ پاکستان کے اندر 84% آئی ٹی پروفیشنلز کا فیٹی لیور ہو چکا ہوا ہے. 84% لوگ, ان کا لیور فیٹی ہو گیا ہوا ہے. اپنی صحت کا خیال کر لو, بڑی گاڑی آ جائے گی, بڑا بنگلہ بھی آ جائے گا, اور بار بار موبائل فون بھی نیا لے لو گے. اگر کوئی چیز نئی نہیں آئے گی تو یہ باڈی یہ نئی نہیں آتی. آپ کا پیسہ نہیں ہے, ایک جھٹکا لگنا ہے, سب تبدیل ہو جائے گا, بینک اکاؤنٹ چینج ہو جائے گا, سائن بھی چینج ہو جائیں گے. آپ کی صحت ہے. تو حیرانی کی بات میں بتا رہا ہوں کہ یہ 84% پاکستان میں آئی ٹی پروفیشنلز اور یہ